السلام علیکم. کیا نام محمد پیارے نبی جس نام سے ہم نے کام لیا، رحمت نے لبوں کو چوم لیا، جب ہم نے نبی کا نام لیا. کیا نام محمد پیارے نبی جس نام سے ہم نے کام لیا، رحمت لبوں کو چوم لیا، جب ہم نے نبی کا نام لیا، جنت بھی ملی اور قبا بھی ملا، کعبہ جب ہم نے رسول عربی کے دامن کو ادب سے تھام لیا. عباس و اکبر اصغر نے کربل میں شہادت جام پیا، حیدر کا پسر جب گرنے چلا، زینب نے کلیجہ تھام لیا، گردن پہ چھری جب چلتی تھی، کربل کی زمین بھی ہلتی تھی، بیٹی علی کی تکتی تھی، کیا صبر سے اس نے کام لیا. کیا نام محمد پیارے نبی جس نام سے ہم نے کام لیا، رحمت نے لبوں کو چوم لیا، جب ہم نے نبی کا نام لیا. ماشاءاللہ.